अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन व खैरु नासिरिन व मुईन। नाज़रीन मोहतरम, सामईन किराम, मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला तमाम मोमिनीन और मोमिनात की तौफ़ीक़ात खैर में इजाफ़ा फ़रमाए। आज जिस मौजू के ऊपर मैं गुफ्तगू करना चाह रहा हूँ वो है ग़ज़नफ़र तौसफ़ी। ये वो बंदा है जिसने पाकिस्तान के अंदर नुसैरियत और गालियत को ये वो बंदा है जिसने पाकिस्तान में नुसैरियत और गालियत की बुनियाद रखी है। आजकल पाकिस्तान में जितना भी ये गुलू और शिरक हो रहा है सारा उसी के नाम आमाल में जाएगा। मैं चाहता हूँ कि आज पहले आप उसकी गुफ्तगू को मुलाहिज़ा फ़रमाएँ, फिर मैं उसको जवाब दूँगा। ये लें, आप गुफ्तगू मुलाहिज़ा करें। जल्दी जल्दी एक तुम्हारे 5 इमाम की हदीस का एक छोटा सा टुकड़ा है, बड़ी लंबी, उसका भी खमसा चाहिए कम अज कम, बल्कि अशरा। फरमाते मिन्ना रब्बुल अर्श वल कुर्सी व मिन्ना रब्बुल लौह वल कलम व मिन्ना रब्बुस समावाति वल अर्द व मिन्ना रब्बुल मलाइकति वल हुरुल ईन। हम जो हैं, हम में से कोई अर्श का और कुर्सी का रब है, हम में से कोई लौह कलम का रब है, हम में से कोई जमीन और आसमान का रब है, हम में से कोई मलाइका का रब है, हम में से कोई हूरों का रब है, हम में से कोई जन्नत का रब है। देखें, आपने उनकी गुफ्तगू मुलाहिज़ा की है और वो अहले बैत अलैहिमुस्सलाम को रब कह रहा है। कभी कहता है कि वो अर्श के रब हैं, कभी कहता है लौह कलम के रब हैं, कभी कुछ और कभी कुछ। अगर कुरान मजीद को पढ़ा जाए और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के फ़रामीन को देखा जाए तो ग़ज़नफ़र तौसफ़ी के इन अक़वाल की और इन बातों की सराहतन नफ़ी होती है। देखें, कुरान में इस तरह से क्यों नहीं है। ये जो गुफ्तगू करते हैं मिंबर के ऊपर, ये चीज़ें कुरान के अंदर क्यों मौजूद नहीं हैं, अहदीस में क्यों मौजूद नहीं है, ये कहाँ से बना के लाते हैं, इल्म नहीं है हमें। देखें, कुरान मजीद इसके मुताल्लिक़ क्या कहता है कि अर्श का रब कौन है। ये मेरे सामने कुरान मजीद की आयत है, सूरह तौबा की आयत नंबर 129। अल्लाह ताला फरमा रहा है अपनी मुक़द्दस किताब के अंदर, फ़इन तवल्लौ फ़कुल हस्बी अल्लाह ला इलाहा इल्लहु अलैहि तवक्कलतु व हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। फ़इन तवल्लौ फ़कुल हस्बी अल्लाह। बस अगर वो लोग तुमसे रूगर्दानी करें ऐ मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो तुम उनसे कहो कि मुझे अल्लाह काफ़ी है। ला इलाहा इल्ला हुवा, सिवाय उसके कोई माबूद नहीं है। अलैहि तवक्कलतु, मैं उस पे भरोसा करता हूँ। वाह हुआ रब्बुल अर्शिल अज़ीम, और वही अल्लाह अर्श अज़ीम का रब है। आपके सामने है कुरान मजीद की आयत, सूरह तौबा की आयत नंबर 29 मैंने तिलावत की है। आप देख सकते हैं अल्लाह ताला वाज़ेह और सरीह लफ्ज़ों में कह रहा है कि मैं क्या हूँ, अर्श अज़ीम का रब हूँ। अब कुरान की माने या इस झूठे इंसान की माने। मेरे सामने एक और आयत है, सूरह नमल की आयत नंबर 26। अल्लाह ताला फरमा रहा है, अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवा रब्बुल अर्शिल अज़ीम। अल्लाह ताला फरमाता है कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं और वही अर्श अज़ीम का रब है। वाज़ेह सी बात है, कुरान सराहतन ये चीज़ बयान कर रहा है। ये कुरान की कुछ आयात थीं जो मैंने आपकी खिदमत में पेश की हैं। देखें, ये जो लोग रिवायात पेश करते हैं, ये रिवायात हमारे बुज़ुर्ग उलमा को क्यों नहीं मिली। शेख मुफीद, शेख सदूक, सैयद अबुल कासिम खोई, इन लोगों के पास ये रिवायात क्यों नहीं थी। असल वजह ये नहीं है, वजह ये है कि ये लोग, इन लोगों ने कौम को, मिल्लत को बर्बाद करने और तबाह व बर्बाद और गुमराह करने का बेड़ा सर पे उठा लिया है। क्यों उठाया है? इसलिए कि इन लोगों को दौलत ने गुमराह कर दिया है, इन लोगों को दौलत ने बर्बाद कर दिया है, पैसे ने बर्बाद कर दिया है। ये मेरे सामने कुछ उलमा के अक़वाल हैं जो मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ कि आप सोचने पे मजबूर हो जाएंगे कि शीयत के इतने बड़े उलमा
کہ جن کی طرف سے علم، دین، احادیث ہوتی ہوئی ہم تک پہنچی ہے، ان کا اس غالیت اور نصیریت کے متعلق کیا ہے، کیا نظریہ ہے۔ سب سے پہلے میں شیخ صدوق علیہ رحمہ کا جو نظریہ ہے وہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ شیخ صدوق اتنا بڑی ہستی تھے کہ جن کی ولادت امام زمانہ علیہ السلام کی غیبت صغریٰ میں ہوتی ہے، اور خود شیخ صدوق علیہ رحمہ کی جو ولادت ہے، پیدائش ہے، وہ امام زمانہ علیہ السلام کی دعا سے ہوتی ہے۔ شیخ صدوق علیہ رحمہ کو جو یہ صدوق لقب دیا ہے، یہ امام زمانہ نے دیا ہے۔ صدوق یعنی سچا۔ اب شیخ صدوق سے بڑا عالم دین ہمارے پاس نہیں ہے۔ جو شیخ صدوق، جس کو صدوق امام زمانہ نے کہا ہے، اب ہم اس کی مانیں یا ان جھوٹے انسانوں کی مانیں جو چند ٹکوں کے اوپر یہ لوگ بک جاتے ہیں۔ شیخ صدوق لکھتے ہیں اپنی کتاب الاعتقاد فی دین الامامیہ کے صفحہ نمبر 97 پہ، غالیوں اور مفوضہ کے بارے میں ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ وہ اللہ کی ذات کے منکر ہیں۔ غالی لوگ یہودیوں، نصارہ، مجوس، قدریہ، حروریہ اور تمام اہل بدعت اور گمراہ کن خواہشات کی پیروی کرنے والے لوگوں سے بدتر ہیں۔ جس طرح انہوں نے خدا کی عظمت کو کم تر کیا، ایسے کسی نے نہیں کیا۔ یعنی شیخ صدوق علیہ رحمہ کے نزدیک یہ جو اہل بیت کو رب کہنے والے لوگ ہیں، علی علیہ السلام کو رب کہتے ہیں یا دوسرے اہل بیت کے افراد کو رب کہتے ہیں، شیخ صدوق جیسی ہستی کے نزدیک یہ لوگ یہودیوں سے، نصارہ سے، مجوسیوں سے کیا ہے، بدتر ہیں۔ آپ تصور کریں، ہمارے منبر کے اوپر ان کو پیسے دیے جاتے ہیں، باقاعدہ بلایا جاتا ہے، پروٹوکول دی جاتی ہے، لیکن ہمارے مذہب کے جو چاند اور ستارے ہیں، شیخ صدوق، شیخ مفید، وہ لکھتے ہیں کہ یہ لوگ یہود و نصارہ سے بدتر ہیں۔ یعنی غضنفر، آصف علوی، جعفر جتوئی، یہ لوگ یہود و نصارہ سے بدتر ہیں۔ اب آئیں کہ شیخ مفید، کتنا بڑا نام ہے ہماری شیعت کا، وہ ان کے بارے میں کیا لکھتے ہیں۔ یعنی غضنفر، آصف علوی اور جتوئی وغیرہ کے بارے میں وہ کیا لکھتے ہیں، نصیریوں اور غالیوں کے بارے میں وہ کیا لکھتے ہیں۔ آپ ان علماء کے اقوال کو کیوں نہیں لیتے؟ آپ لوگوں کو کیا ہو گیا ہے؟ دیکھیں شیخ مفید کیا لکھتے ہیں۔ صفحہ نمبر 31 میں وہ لکھتے ہیں شیخ مفید، ظاہری طور پر جنہوں نے اسلام کا لبادہ اوڑھ رکھا ہے، یہ وہ غالی ہیں جو امیر المومنین علیہ السلام اور ان کی ذریت اطہار کی طرف ربوبیت اور نبوت کی نسبت دیتے ہیں، اور دین و دنیا میں ان کے وہ فضائل بیان کیے ہیں کہ حد سے بڑھ گئے ہیں یہ لوگ اور میانہ روی سے نکل گئے ہیں، وہ گمراہ کافر ہیں۔ امیر المومنین علیہ السلام انہیں قتل کرنے اور آگ میں جلانے کا حکم دیتے تھے۔ باقی ائمہ اطہار نے بھی ان کے کافر ہونے اور خروج عن الاسلام کا فیصلہ کیا ہے۔ یہ شیخ مفید ہیں۔ یعنی اس وقت جو ہمارے پاس مذہب شیعہ ہے، جو حقانیت ہے ہمارے پاس، جو احادیث ہیں، یہ ان علماء کے ہاتھوں سے ہم تک پہنچی ہیں، یہ ان علماء کی محنت ہے۔ یہ ان علماء کی اقوال آپ کے سامنے میں پیش کر رہا ہوں، کوئی اپنی ذاتی رائے نہیں دے رہا۔ پہلے میں نے قرآن کی آیات پیش کی ہیں، اب شیخ مفید اور شیخ صدوق کے اقوال آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں۔ اس سے بڑی دلیل کیا ہو سکتی ہے؟ اس کے علاوہ سید ابو القاسم خوئی، کتنا بڑا نام ہے، کون نہیں جانتا۔ اس وقت نجف اشرف میں جو 4 بڑے مجتہد بیٹھے ہیں، یہ سید ابو القاسم خوئی کے شاگرد ہیں۔ وہ کیا لکھتے ہیں؟ وہ لکھتے ہیں غالیوں کے چند گروہ ہیں، کچھ امیر المومنین یا ائمہ اطہار کی ربوبیت کے معتقد ہیں۔ وہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ امیر المومنین علیہ السلام ہی رب جلیل ہیں اور وہی معبود ہیں جو جسم کی صورت میں زمین پر نازل ہوئے ہیں۔ اگر یہ عقیدہ کسی گروہ کے بارے میں ثابت ہو جائے تو ان افراد کے نجس اور کافر ہونے میں کوئی شک نہیں، کیونکہ یہ عقیدہ خدائے واحد کی الوہیت کا انکار ہے۔ التنقیح فی شرح عروۃ الوثقیٰ کی جلد نمبر 3 اور صفحہ نمبر 73 کے اندر یہ سید خوئی کی رائے موجود ہے۔ یعنی اگر آپ کو پتہ چل جائے کہ یہ لوگ جس طرح سے کر رہے ہیں ممبر کے اوپر کہ علی علیہ السلام کو رب کہتے ہیں، اہل بیت کو رب کہتے ہیں، تو سید ابو القاسم خوئی کہتے ہیں کہ یہ لوگ نجس ہیں، یہ لوگ کافر ہیں۔ یعنی آپ نے ممبر امام حسین علیہ السلام کے اوپر کافروں اور نجس لوگوں کو سوار کیا ہوا ہے، ان کو داد دیتے ہیں، ان کو پیسہ دیتے ہیں۔ کیا ہو گیا ہے آپ کو؟
دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں سیرت اہل بیت پہ چلنے اور تحقیق کرنے اور تحقیق کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ والحمدللہ رب العالمین۔